अस्सलाम वालेकुम। स्टार्टिंग विद द नेम ऑफ अल्लाह। बायोलॉजी के इस कोर्स में आज हम आगे चलेंगे और सेल थ्योरी का जो सेकंड पार्ट है वो आज सीखेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। हमने पढ़ा कि दुनिया के जितने जानदार हैं वो सारे के सारे बने हैं सेल से। मैंने आपको एग्जांपल दी थी कि दुनिया में आपको जो भी जानदार सामने नज़र आए, आपके सोच में आए या आप खुद, सारे के सारे हम सेल से बने हैं। और हमारी बॉडी से जितने भी फंक्शंस जारी होते हैं इंटरनली या हमारे हाथ पांव से या हमारे जो भी है, ये सारे का सारा सेल कर रहा है। एक बात हमने ये कही थी कि सेल में एक कैपेबिलिटी है कि ये नए सेल को बना सकता है, या इस तरह कह सकते हैं कि एक सेल पुराने सेल से बनता है। तो दो बातें हमने पढ़ी थी पार्ट फर्स्ट में। आज का लेक्चर थोड़ा सा इसी सेल की कैरेक्टरिस्टिक या थ्योरी को आगे लेके जाएगा जो श्लाइडन और श्वान दो बंदों ने बताया था, सिखलाया था। अब यहाँ पे बात आती है मेटाबॉलिज्म अगर इनसाइड द सेल। मेटाबॉलिज्म क्या चीज है? देखिए जी, मेटाबॉलिज्म से मुराद रिएक्शंस हैं। सेल के अंदर जितने भी रिएक्शन हैं उन्हें मेटाबॉलिज्म का नाम दिया गया है या दिया जाता है। गौर से सुने। अगर लेबोरेटरी में जिसे हम विट्रो भी कहते हैं, यहां पे अगर कोई रिएक्शन होती है, लाइक ऑक्सीडेशन हो रही है, रिडक्शन हो रही है, कंडेंसेशन हो रही है, या जो भी इसके हवाले से बातें हैं, ये तमाम चीजें रिएक्शन कहलाती हैं। लेकिन अगर यही रिएक्शन किसी जानदार की बॉडी के अंदर होते हैं तो इन्हें रिएक्शन नहीं कहते, इन्हें मेटाबॉलिज्म का नाम दिया गया है। उसकी एक वजह है, गौर से समझने की बात है। देखिए, लैब में जितने रिएक्शन होते हैं इनको कराने के लिए हमें किसी इंसान की जरूरत पड़ती है, लेकिन इन्हीं रिएक्शन को कराने के लिए बॉडी के अंदर और सेल के अंदर इंसान की नहीं, एक और लेबर की जरूरत होती है जिसे नॉर्मली नाम दिया जाता है एंजाइम्स, जिसे हम नाम देते हैं एंजाइम का, जिसे हम नाम देते हैं किसी कैटलिस्ट से। तो मेटाबॉलिज्म और रिएक्शन में फर्क उनके रिएक्शंस के मेथड से नहीं है, उनको करवाने से है। अब किसी स्टूडेंट को पढ़ाते वक्त आप उसे ये यकीन दिलाओ कि ये रिएक्शन सेल के अंदर हो रहा है और फलां रिएक्शन सेल से बाहर हो रहा है, तो उसके लिए साइंस ने आसानी पैदा की है। और आसानी के लिए दो अल्फाज चुने हैं। पहली बात रिएक्शन, तो नॉर्मली समझ में आती है ये बात कि रिएक्शन का मतलब ये काम बॉडी से बाहर हुआ है, और मेटाबॉलिज्म का मतलब है कि ये काम सेल के अंदर हुआ है। एक बात यहां सेल बायोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए बहुत अहम है, और वो ये है कि सेल को चलाने वाली चीजें एंजाइम हैं। अगर आप थोड़ा दो बातों को याद रखो, ये बड़ी आसानी आपको बायोलॉजी में देगी और काफी आपका नॉलेज आगे जाएगा, और शायद आप समझ जाएंगे कि वी आर इनसाइड द सेल एंड वी आर लुकिंग एट द सेल। हम सेल के अंदर, सेल ही के अंदर चीजों को देख रहे हैं। गौर से सुने। देखिए, अगर आप थोड़ा सा मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में चले जाओ, बायोकेमिस्ट्री में चले जाओ, तो डीएनए बनाता है एक मैसेंजर आरएनए को, और वो बनाता है प्रोटीन को, और प्रोटीन बनाता है एंजाइम को, और यही एंजाइम रिएक्शन करता है जिसे हम मेटाबॉलिज्म का नाम देते हैं। अब गौर से सुने, दो बातें मैं यहां उठा रहा हूं। अगर डीएनए ना होता तो एंजाइम ना होता, और अगर एंजाइम ना होता तो रिएक्शन ना होते। तो दो बातें, बहुत सी किताबों का मैं आपको एब्स्ट्रैक्ट समरी आपको दे सकता हूं, और वो ये है कि डीएनए को आप कह दो रूलर ऑफ लाइफ, और एंजाइम को आप कह दो रनर ऑफ लाइफ। तो ये बहुत अच्छी बातें आपके जहन में आ जाएंगी कि सेल के अंदर जितनी रिएक्शन होती हैं उन रिएक्शंस को कराने के लिए एंजाइम्स दरकार होते हैं, और यही वजह है कि मेटाबॉलिज्म के नाम को रिएक्शन से अलग किया गया है। अब आते हैं अपने टॉपिक की जानिब। हम जो खाते हैं, पीते हैं, ये सारे का सारा सेल को जा रहा है। हमारी बॉडी से सिक्रीशन हो रही है या एक्सक्रीशन हो रही है, वो सेल से हो रही है असल में। तो कहने का मतलब तमाम चीजों का, हर तरह का दारोमदार इसी सेल के अंदर रिएक्शन से मुंसलिक है। रिएक्शन ठीक
تو سل ٹھیک، ریئیکشن میں پرابلم تو سل میں پرابلم۔ اب فار ایگزامپل مجھے پیاس لگی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے سل کے اندر پانی کی کمی ہے، شاید سل کے ریئیکشنز کو پانی چاہیے۔ مجھے بھوک لگی ہے تو وہ بھی پروپورشنلٹی سل ہی کو آتی ہے۔ تو غور سے سمجھنے کی بات ہے کہ میٹابالزم اگر انسائیڈ دا سیل کا مطلب سارے کے سارے ریئیکشن یہی پہ ہو رہے ہیں۔ یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ تھوڑا سا اگر ہم ڈیزیزز کی جانب جائیں، پیتھالوجی کی جانب جائیں، تو جو بھی جرم، جو بھی جراثیم، وائرس سے لے کے آگے تک جتنے بھی ہیں، یہ سارے کے سارے ہمارے سیل کے اندر میٹابالزم کو ڈسٹرب کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں اگر میٹابالزم ٹھیک تو جاندار ٹھیک، اور میٹابالزم میں پرابلم تو جاندار میں پرابلم۔ تو ان بندوں نے تھوڑا سا لوگوں کو سرفیسلی بتایا تھا، لیکن ابھی جتنا سائنس چل رہا ہے تو سائنس آپ کو بتا رہا ہے کہ اصل میں میٹابالزم کو پرکھنے کا یا میٹابالزم کو اس طریقے سے پڑھنے کا مطلب یہ ہوگا کسی اسٹوڈنٹ کو اس کی بائیو کیمسٹری اور جو اندر کی جو سیولائزیشن ہے وہ اچھے طریقے سے سمجھانا۔ آخری بات اس تھیوری کے حوالے سے وہ ہے جینیٹک میٹیریل فاؤنڈ انسائیڈ دا سیل۔ اب دیکھیں جینیٹک میٹیریل یا جینیٹکس میں انشاءاللہ بہت ساری باتیں آئیں گی، اور جینیٹکس کافی چیلنجنگ، اچھا اور نالجیبل سبجیکٹ ہے، وہ بعد میں پڑھیں گے۔ لیکن پہلی بات جینیٹک میٹیریل ہے کیا چیز؟ دیکھیں آپ کے ذہن میں جو بات آ رہی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے جینیٹکس کے حوالے سے۔ اگر آپ کے ذہن میں ڈی این اے آ رہا ہے بالکل ٹھیک، اگر آپ کے ذہن میں جین آ رہا ہے بالکل ٹھیک، کروموسومز آ رہے ہیں بالکل ٹھیک۔ لیکن یہاں جینیٹک میٹیریل کا مطلب کیا ہے؟ غور سے سمجھنے کی بات ہے، غور سے سنیں۔ دیکھیں نارملی لیول کے حوالے سے ایک بات یاد رکھیں کہ آپ کو اس پلیٹ فارم سے جو بھی چیز پڑھائی جا رہی ہے وہ آپ کی لیول کو سامنے رکھ کے پڑھائی جا رہی ہے۔ اس کا قطعی طور پہ یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے میٹابالزم کو اس طرح پڑھایا کہ آپ کو میڈیکل کالج میں بھی اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، تو یہ بات درست نہیں ہے۔ تھوڑا سا آپ کو بیس کی ضرورت ہے تو اس وجہ سے میں ان چیزوں کو اس طرح پڑھا رہا ہوں، لیکن یہ میری بات حرف آخر نہیں ہے۔ اصل میں ہم چیزوں کو کچھ اس طرح پڑھنے کی کوشش کریں گے اپنے اس پلیٹ فارم سے کہ چیزیں آسانی پیدا کریں۔ اچھا اب جینیٹک میٹیریل تھوڑا سا اس بات کو سمجھیں۔ دیکھیں جینیٹکس میں ہم نے کیا کہا تھا؟ جینیٹکس میں یہ بات ہوئی ہے کہ the study of heredity and variation، heredity اور variation کی اسٹڈی کو جینیٹکس کہتے ہیں۔ heredity اور variation کی اسٹڈی۔ Now what is heredity and what is variation؟ غور سے سمجھنے کی بات ہے۔ دیکھیں اگر پیرنٹس کو میں لوں کیپٹل اے سے اور ان کے آف سپرنگ کو میل فیمیل جو بھی ہے انہیں میں دوں اے ڈیش اس طرح سے، تو غور سے سنیں، بڑی آسان بات ہے۔ اب اگر آپ دیکھیں اس بچے میں اپنے پیرنٹ کا کون سا کریکٹر ہے؟ اے، پیرنٹس بھی اے اور یہ بچہ بھی ہے۔ اب والدین سے جو چیزیں بچوں کو ملتی ہیں انہیں کہتے ہیں میراث، اور میراث کو کہتے ہیں ہیریڈیٹی۔ سمجھ میں آئی بات؟ اور دوسری بات اگر آپ اسے دیکھیں تو یہاں پہ یہ جو ڈاٹ، یہ ڈیش آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ اپنے والدین سے مختلف ہے، اور مختلف کو کہتے ہیں ویریشن۔ تو جب آپ یہ پڑھتے ہو کہ کسی بچے میں اپنے پیرنٹس کے کون سے کریکٹر ہیں یا کون سے نہیں ہیں، یس اور نو، اس یس اور نو کو ہم جینیٹکس میں ہیریڈیٹی اور ویریشن کہتے ہیں۔ اب غور سے سنیں، پیرنٹ سے جو آف سپرنگ بنتا ہے تو پیرنٹ سے آف سپرنگ کی جانب کریکٹر لے کے جاتے ہیں جینیٹک میٹیریلز۔ اب کویسچن یہ ہے کہ سر جی یہ جینیٹک میٹیریل پائے کہاں جاتے ہیں، کہاں پہ ہوتے ہیں؟ تو یہی جینیٹک میٹیریل ہوتا ہے سیل کے اندر۔ تو یہ اصل میں سیل کی پراپرٹیز پڑھائی جا رہی ہیں، سیل کے کریکٹر پڑھائے جا رہے ہیں، سیل پہ آپ ایک بریف دے رہے ہو، سیل پہ آپ ایک ایسے لکھ رہے ہو۔ اصل میں آپ نے جو تھیوری لکھی ہے اسے کچھ اس انداز سے بھی آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ بتائیں رائٹ دا کریکٹرسٹکس آف دا سیل، رائٹ دا پراپرٹیز آف دا سیل، رائٹ دا تھیوری آف دا سیل، واٹ ڈو یو نو اباؤٹ دا سیل۔ مختلف اینگل سے آپ سے ایک ہی کویسچن اس انداز میں پوچھا جا سکتا ہے۔ آگے انشاءاللہ پڑھیں گے ہم مائکروسکوپی کو، تو سیل کی کتنی اہمیت ہے وہ تو ہم نے سمجھ لی، لیکن اب اس سیل کو پڑھایا
پڑھنے کا طریقہ, ایگزامن کرنے کا طریقہ کیا ہوگا, تو اس کے لیے ایک انسٹرومنٹ یوز ہوتی ہے جسے کہتے ہیں مائکروسکوپ. کوشش کریں گے کہ وہ اس انداز سے آئے, لیکن آپ کو تھوڑا سا اس میں انٹرسٹ لینا ہوگا. کلاس کو لیتے وقت آپ کو اپنی پین نوٹ بک ہونی چاہیے, ہیڈ فون سے سنیں تو کافی اچھی بات ہوگی. میں کوشش کروں گا کہ اس لاک ڈاؤن سے ہم فائدہ لیں اور ایسے لیکچرز آپ کے سامنے لائیں. آپ کے کمنٹ سے مختلف طرح کے لیکچر آنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ ڈیمانڈ کا پتہ چلے گا کہ کتنی ہے, اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنے میں فائدہ یہ ہوگا کہ گھر گھر تک ایزیلی یہ لیکچر پہنچ جائیں گے. جن لوگوں نے ابھی تک کلاسیں نہیں لی یا چیزوں کو اس طرح سے پڑھا نہیں, تو کافی آسانی ہوگی یہاں پہ. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر آئے گا آپ کا مائکروسکوپی کے حوالے سے, اور نوٹس یا اس طرح کی باتیں جو ٹرک کے حوالے سے ہوں, یا آپ کو پتہ چلے کہ مجھے ضرورت ہے کہ چیزوں کو اس طرح سے پڑھائیں, تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آگے آپ کو اسی طرح سے مل پائے. تب تک کے لیے السلام علیکم.